بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 12 ربیع الاول سے پہلے پہلے جلدی سے یہ ایک لاڈلی تسبیح پڑھ لیں، صرف ایک دن کا وظیفہ ہے۔ 12 ربیع الاول سے پہلے پہلے ہی مالا مال ہو جاؤ گے۔ محترم دوستو، آج کا عمل بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے، لیکن اس کا اثر بہت ہی جلدی ہوتا ہے۔ 12 ربیع الاول قریب ہے، میرے تمام دوست احباب بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لاڈلی تسبیح ضرور پڑھیں۔ انشاءاللہ دولت دوڑ کر ایسے آئے گی جیسے بارش برستی ہے، لوگ دروازہ کھٹکھٹا کر پیسے دے جائیں گے۔ اللہ ایسی غیب سے مدد فرمائے گا، تمام پریشانیاں بیماریاں پورے سال کے لیے دور ہو جائیں گی۔ قرض سے جن کی جان ہی نہیں چھوٹ رہی، ان کی جان یکدم چھوٹ جائے گی۔ اس عمل کو کرنے سے پورا سال خوشحالی ملے گی۔ آج کی یہ لاڈلی تسبیح پورے یقین اور پورے بھروسے کے ساتھ جو پڑھ لیتا ہے تو یقین مانے اس کی زندگی میں ایسا انقلاب آ جائے گا کبھی اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ زندگی کا لائف سٹائل بالکل چینج ہو جائے گا۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، میں گزارش کروں گا 12 ربیع الاول سے پہلے پہلے یہ لاڈلی تسبیح ضرور پڑھ لیجئے گا۔ آپ کی قسمت بدل جائے گی، آپ کی قسمت کا ستارہ چمک اٹھے گا۔ عمل سن لیں محترم دوستو، فجر کی نماز کے بعد یہ عمل کر لیں یا پھر مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کر لیں۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو ہونا ہے، 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے، اس کے بعد 100 بار یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء مبارکہ پڑھنے ہیں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یہ ایک بار ہوا، اور آپ نے 100 بار اس طرح پڑھ لینے ہیں۔ اس کے بعد محترم دوستو 100 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ 100 بار پڑھنے کے بعد 11 بار درود ابراہیمی پڑھ کر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر آپ نے دعا کرنی ہے، اپنے مقصد کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے، دلی حاجات کے لیے، جائز مقاصد کے لیے، شادی کے لیے، دولت کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، کاروبار کی ترقی کے لیے۔ تو محترم دوستو دیکھیے گا، انشاءاللہ عز و جل 12 ربیع الاول سے پہلے پہلے رزق آپ کے پاس دوڑ کر آئے گا جیسے بارش برستی ہے۔ 12 ربیع الاول سے پہلے پہلے آپ دولت مند ہو جائیں گے، امیر و کبیر بن جائیں گے، آپ مالا مال ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی۔